محمد وآل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. ما شاء الله. إنا أعددنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قم
حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم صلوات جناب حسن موسیٰ کلبائی صاحب جو کلام پاس کی کلام کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور ان کو ان کی ہر پریشانی دور فرمائے اور ان کو اپنی ساتھ میں اضافہ فرمائے دعا ہے کہ پروردگار آپ کا عشاء محرم کی اس دوسری مجلس میں آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے دعا ہے کہ پروردگار جتنے مومنین یہاں پہ بیٹھے ہیں ان کی تمام حاجرات اور تمام پریشانیاں دور ہوں دین کے داغ میں جتنے چراغ روشن ہیں یہ دین کے تاپ میں جتنے چراغ روشن ہیں زمین کربلا تیرے چراغ روشن ہیں اور دیا بجھا کے بتایا گیا شب عاشور دیا بجھا کے بتایا گیا شب عاشور وفا و عشق کے سارے شراب روشن ہیں ہے خون لشکر شبیر سے جلائے گئے ہے خون لشکر شبیر سے جلائے گئے تبھی تو دین خدا کے چراغ روشن ہیں حسینی قافلہ جس راستے سے گزرا ہے حسینی قافلہ جس راستے سے گزرا ہے وہاں پہ صبر و رضا کے چراغ روشن ہیں اور غم حسین میں رونے کا ہی نتیجہ ہے کہ میری قبر میں اتنے چراغ روشن ہیں غم حسین میں رونے کا ہی نتیجہ ہے کہ میری قبر میں اتنے چراغ روشن ہیں ہوائے ظلم یزیدی سے مٹنے والے نہیں ہوائے ظلم یزیدی سے مٹنے والے نہیں حسینی راہ میں ایسے چراغ روشن ہیں اور قسم حسین کی زین اللبا کے عشقوں سے قسم حسین کی زین اللبا کے عشقوں سے ہر ایک سمت ازا کے چراغ روشن ہیں یہ دین کے تاک میں جتنے ہیں چراغ روشن ہیں پر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج کی مجلس کے پہلے ذاکر جناب رضوان ملک صاحب سے درخواست کروں گا کہ آئیں اور بارگاہ امام نے حضرت علی اسلام پیش کریں سب دل کے بلند آواز سے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم عباس بنا تیرے اب کون سہارا ہے عباس بنا
کون سہارا ہے ہائے یہ میرا پردہ ہائے یہ میرا پردہ زینب نے پکارا ہے عباس بنا تیرے اب کون سہارا ہے عباس بنا تیرے جب زین تیری چھوٹی آئے میری کمر چھوٹی جب زین تیری چھوٹی آئے میری کمر چھوٹی عباس میں بے کس ہوں غربت نے جمارا ہے بنا تیرے اب کون سہارا ہے جاتے ہو چلے جاؤ لیکن یہ بتا جاؤ جاتے ہو چلے پیغمبر کا لہجے میں مولا یہ
حبس بھی بلا کا ہے جہاں میں حبس ہے اور حبس بھی بلا کا ہے علی کا تذکرہ جھونکا مگر ہوا کا ہے جہاں میں حبس ہے اور حبس بھی بلا کا ہے علی کا تذکرہ جھونکا مگر ہوا کا ہے نعرہ حیدری یا اور علم کا سایہ ہے جس نے بچا لیا ہے مجھے علم کا سایہ ہے جس نے بچا لیا ہے مجھے وگرنہ چار سو ماحول ہی جفا کا ہے اور ہزار راستے میرے لیے بناتا گیا ہزار راستے میرے لیے بناتا گیا جو میرے ہاتھ میں ایک راستہ دعا کا ہے ہزار راستے میرے لیے بناتا گیا جو میرے ہاتھ میں ایک راستہ دعا کا ہے حصارِ مجلسِ شبیر گرنا مجھ کو ملے حصارِ مجلسِ شبیر گرنا مجھ کو ملے تو پھر یہ زندگی ایک دائرہ قضا کا ہے تو پھر یہ زندگی ایک دائرہ قضا کا ہے جہاں میں حبس ہے اور حبس بھی بلا کا ہے اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خاص کروں گا جناب سید قلب عباس سے آئیں اور بارگاہ امام میں زانہ کی عزت پیش کریں سب مل کے اللہ تعالیٰ سے اللہ علیہ وسلم حسین
اگر اسی طرح آپ ذاکر میرے ساتھ تعاون کرتے رہیں گے تو میں زیادہ سے زیادہ ذاکر کو یہاں پڑھا سکوں گا. میں اب مطمئن سے جناب سید یاور عباس بخاری صاحب سے آئے اور سید شجاعت بخاری صاحب سے پہلے تاکہ ان کی پیشانی کریں. سب مل کے بلند آواز سے پڑھیے گا. مل کے شروعات پر سارے حضرات بس ایک دو شعر منقبت کے اس کے بعد ایک سلام پھر بھی مل کے سلوات پڑھنے سارے حضرات. نہ بھول کر بھی کبھی تو جو جاتا ہوں نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو خدا کا ذکر کرو یا علی کی بات کرو. پوری توجہ شعر پہ جاتا ہوں. فرشتوں کیسا سوال و جواب تربت میں برچھی کا
کرنا علی اکبر برچھی کا کلیجے سے نکلنا علی اکبر تاریخ کے ہر باب کا عنوان رہے گا صغرا سید یاور عباس بخاری اب میں نہایت ادب سے ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت جناب سید شجاعت بخاری صاحب کی خدمت میں آئیں اور فضائل اور مسائل محمد والے محمد آ کے بیان کریں سب مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ سب مل کے نعرہ حیدری دعا بنائے حضرت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کا نوت تدبیر حسن صلوات کا علیہ وعلا باہی فی حال ایسا وفی کل ساتھ ولیم وحفر نوم قائدون حسر و تبیلوم اینا حتی آدس کے نوم وردتوں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کاش حول کر بیا نوچی حسین چھل کر جیو کرم المومنی بیعکی فکر حسین یا باب الحوائج یا حجاب ام المصائبت رسی فی سبیل اللہ اللہم صلی اللہ محمد وعال محمد وجل فرزار محمد صلوات سارے حضرات وعال نعرہ تکبیر اللہ اکبر سارے بولو نعرہ تکبیر اللہ یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد اہل بیت دشمنان تے لعنت بے شمار صلوات باد بلند سر اللہ عرض کریں جے شان عمران دی نہیں سمجھی ان دی سمجھو عقل مسافر ہے جے شان عمران دی نہیں سمجھی ان دی سمجھو عقل مسافر ہے انصاف دی اس پامالی تے فلسفہ سوچ تو غافر ہے جے کرم یار محمد ہے تا صرف زوار نو اتنا دس تو جالی چون کے حاجی ہیں جے چار کے پالے کافر الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ للمتقين والجنة للمؤمنين بلند سلوى والنار للمعاندين سلوى Allah Allah Allah
چن کوں اے وہ سید نے چاہ انا للہ پڑھیا دیکھ کے چن کوں اے وہ سید نے چاہ انا للہ پڑھیا تو چن آسمانی چن خوشیاں دا نہیں چڑیا او اے مومن مرد تے مائیاں ای چن دے وچ خاتون دے چن نے پتراں دیاں لاشاں چائیاں ای چن وچ ملک بیگانے دے درد ستائیاں ای چن دے وچ ہتھ رسیاں پا کے سینی لاش بھرا تے آئیاں دعا کرے مولا کائنات تہاڈا ٹرایا پانیاں دی صفائی مادمی چھائی مولا دے مداخانہ دی پڑھائی میں حقیقی نوکری مولا اپنی بارگاہ وچ منظور مقبول فرماوے صدقہ محمد والے محمد سرکار دا او جائی مسن او بیڑے وسن جتھاں ذکر امام مظلوم میں کربلا ہوندا ہے او لوگ صدا وسدے رہن جڑے تیرے عاشق حسین دا ذکر کر دین کرویں دین یا سن دین مالک مذہب حقاں دین دگنی راہ چگنی ترقی عطا فرماوے جڑے مومن محقیر دے ذمہ دعاواں لائیے مولا نبی پوریاں فرماوے میرا اللہ ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی تساں دلاں دے رازاں تو واقف ہو مومنی جڑیاں دعاواں لے کے اج پوریاں کرو میرا اللہ ساڈے آخری وارث کا جب ظہور فرما انہاں ساریاں دعاواں دی قبولیت واسطے ایک صلوات پڑھ لو سارے حضرات مذہب سامنے چار سطراں بغیر کسی توضیح تشریح دے جناب نوں سناونا چاہنا کہ کرم سے خار کو دیکھے تو پھول بن جائے کرم سے خار کو دیکھے تو پھول بن جائے کرے جو بات وہ دین کا اصول بن جائے اور علی کے باپ کی گودی کا تم اثر دیکھو وہ ایک یتیم کو پالے رسول بن جائے لفظ اس کی شان میں میزان جیسا چاہیے لفظ اس کی شان میں میزان جیسا چاہیے اور پھر حماد بھی قرآن جیسا چاہیے ہم سری حسنین کے بابا کی کرنے کے لیے باپ بھی تو حضرت عمران جیسا صلوات پڑھو سارے حضرات جو سرکار ابو طالب علیہ السلام دی شان اس کوئی چند الفاظ میں جرت کرن لگا عمران کتنا مقدس نام ہے کتنا عظیم نام ہے میرا دل چاہندا ہے جو میں کچھ سرکار دی عرض کراں کتنا بڑا احسان ہے سرکار عمران دا جس اسلام نو علی جیسا بیٹا عطا کیتا ہے لوگ آدم جناب عمران نے کلمہ نہیں پڑھیا اس عمران دے ایمان تے شک کے جن دے چولے دیاں پکیاں کوئی کھا کے نبی بنے کوئی امام بنے نام ہے عمران اگر لکھیا جائے کیویں لکھیا جاسی این میم رے الف نون یہ لفظ کے عمران حرف کتنے بن دے پنج پھر زمانے نو سمجھ نہیں آئی پنج تن پاک دی اسمت و طہارت دے مرکز دا نام عمران پھر اس عمران دے ایمان دے شک کے جیدا نام یہ علی تے محمد تو شروع ہوندا ہے اج کرے سب دلیلوں پہ دلیل ایک مگر غالب ہے سب دلیلوں پہ دلیل ایک مگر غالب ہے کل ایمان بھی ایک جزو ابو طالب ہے کل ایمان بھی
جذبِ ابو طالب ہے. عرض کریں کہ نظامِ دین تو چلتا رہا عمران کے گھر میں, نظامِ دین تو چلتا رہا عمران کے گھر میں, نبی کا وقتِ غم ٹلتا رہا عمران کے گھر میں. اگر عمران کافر تھا تو پھر 17 برس بولو محمد کس لیے پلتا رہا عمران کے گھر میں. ذہین ذہنوں میں جنہوں زیادہ پڑھے لکھے حضرات تشریف فرماؤ, لفظ عمران اس سے کیا معنی لوگ سوال کر دینا, تو ہر قسم کی آبادی نو عمران آ دے. میں سرکار دے دربار عالی گزارش کر رہا کہ تیرا ذہن ہے خطہ آباد کی طرح, تیرا ذہن ہے خطہ آباد کی طرح, تربیت علی ہے کی استاد کی طرح, ممنون ہے جہاں میں اللہ بھی آپ کا, اسلام تو نے پالا ہے اولاد کی طرح. اللہ کروٹ کروٹ سے جنت نصیب کرے مبلغ اعظم مولانا محمد اسماعیل, مولوی عبدالستار توصفی. وہ آخر لگا وہ اسماعیل ابو طالب سے کلمہ ہی نہیں پڑھیا. وہ ہس پے, انہیں آخیا ابو طالب نو ٹائم ہی نہیں ملیا. اس آخیا پھر مان گئے یعنی کہ اس نو ٹائم نہیں ملیا, اس کلمہ نہیں پڑھیا. اس آخیا پوچھ تا صحیح کیوں نہیں پڑھیا, وہ لوگوں نو پڑھیندا رہے پڑھیندا ہوئے جس نو آندا ہوئے. عرض کریں مضمون الہی ہے مضمون ابو طالب, مضمون الہی ہے مضمون ابو طالب. اسلام کی ہر شے ہے مرمون ابو طالب. تقسیم رسالت میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں, ایک مال خدیجہ کا ایک خون ابو طالب. سلوات پڑھو سارے حضرات. ایک دفعہ اگلے پچھلے مل کے سلوات پڑھ لو. یہ بھی تو پوچھا کرو نا کہ رسول اللہ کا جو نکاح پڑھایا تھا وہ کس نے پڑھایا تھا؟ حضرت ابو طالب نے پڑھایا تھا. تو یہ کیا ہمارے نبی کافروں سے نکاح پڑھواتے تھے؟ اور دائے حلیمہ شریعت کا یہ میرے نالوں زیادہ پڑھے لکھے حضرات. عمران عربی زبان اس ہر قسم دی آبادی نو عمران آ دین, اور اس دے مقابلے سفیان چھوٹا سفینے والا چھوٹا کشتیوان. اے تو لفظ ذہن اچراون, انہاں آکھیا دو بچے اس پالین دو اس پالین. آو توجہ جانا, سار تاریخ کا چکر آتا ہے دین بیس کے گون گاتا ہے. میرا عمران حمید مجید ہے, اس کا ایک مامیا ایک یزید ہے. سلامت رہو جیتے رہو. میرا
جیندے رہو پتر ہمیشہ پیو دے گھر آندے نیجی ہے نا ایک قانون فطرت دے غور فرمے سو لوگ آکھیا پاگل ہو گئے شجاعت شاہ نا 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 میں تے پاگلاں نوں منے نہیں میں انتہائی دانشوار ہاں چونکہ میں علی نوں منے بے وقوف بندہ علی نوں مان نہیں سکتا صبح کا اور شام کا ان میں فرق حلال حرام کا ان میں وہ ہے سفیان یہ عمران ہے اس کا بیٹا بھی کل ایمان ہے وہ ہے سفیان یہ عمران ہے اس کا بیٹا بھی کل ایمان ہے خدائی ہے میرے مولا علی دی شاہی
بلند کر کے فرمایا جس جس دا میں ہم مولا جس جس دا میں ہم مولا اس اس دا علی ہے مولا اس اس دا علی ہے مولا میری پگ دا وارث بھائی تائیو پگ میں آپ بتائیے بڑے فضائل ہو گئے آباد کس طرح سے چمن فاطمی ہوا اور کس کی لگی نظر کے ایک ہر ماتمی ہوا اللہ جان دینا غریبا نگام وچ رونا بہت بڑی عبادت ہے میرے پاک امام دا فرمان ہے ساڈی غربت اینج رونا کرو جویں یاری دی رات میری چوٹ مستور وال کھول کے رونا ہے آؤ میں بین پڑھنا جس اجازت سے فرماؤ پردا پہ آم کی تالے کھا امن کی تالے کھا امن دے سار دے دین بچا مندا میں کھول لکھ دے چن زہرا ہاتھ کم گیا سے جٹا لکھن لگا وہ شاہ بھین دی پاک رجائے دربار دی پیشی لکھ میری جیویں پچ دائی دین بچا بہن تے بھرا بیٹھے بھرا دے چہرے دی عاشق بھرا دا منہ پہ چم دی دروازے سے دکل باپ میں بڑے آرام دے نال گل کرنی دروازے تے دکل باپ ہوئے حسین باہر آئے کیا ڈٹھے ولی دا سپاہی کیوں آئے ولی تون دربار وچ بلائے سیدادا میں بہن تو پوچھ کے آنا بہن کو ماں سمجھن والا حسین اے ٹرے نہ حسین حقن ماری میں آندا پیا میں وعدہ کیتے میں سچی ماں دا پتراں اے ٹرے حسین اندر آئے بہن پوچھیا کون آئی ولی دا سپاہی میں نے دربار بلائے میں دربار وینا وعدہ کر بیٹھا بیویا دی رو کہندی تا نہیں لیکن بہن دل آتا ہے پرانی پوشاک لہا نمی پوشاک پا شہانہ لباس پا کے جا مت آکھن حسین غریب لباس پایا اس بہن اجازت میں جاواں جب لیکن میں جاواں میری سینہ دیئے حسین دربار مسلمانہ دا تکلا جا رہے ہیں حسین آدن زینب بہن میں جاننا ولید میرا قاتل نہیں بی بی آدی میں بھی جان دیا میں باب العلم دی دیا میں چھوٹی زہرا ہاں لیکن کیا کرنا جدا دی ماں خالی ولی ہے نا میرا مسلمانہ تو اعتبار اٹھ گئے میرا دامن نہ پس نہ جا حسین آدن بہن ونجن دے انہیں گلنا تکرار عباس تی زوجہ بی بی لبابا خاتون نے سنیاں دوڑی اپنے گھر دے بھی چاہیے کیا لٹھے عباس تے سینے تے فضل ہے کنا پتر دا منہ چوم دے کنا ہاتھ چوم دے میری سین نے کیڑا کام کیتا سروں چادر لا کے پہلے چ بیٹھ کے رومنا شروع کیا علی دے غیرت مند پتر نے ڈٹھا ہے پتر بھول گیا عقل مار کیا دے علی دی نو ہو کے سار ننگا کیوں رو دیے کیا روائی عباس تیں روائے میں روائے او کیویں عباس کتھوں دی وفا ہے تو پتر دے نال پیار کردا بیٹھے زینب روندی وتی زینب دے رون دا نام آئے نا عباس دوڑے جڑے نے دوڑ دا آندا دتھے نا میری سین نہیں میں پھرا دا دامن چھوڑ کے آ دیے جا او آگے
قدمہ تے ہاتھ لایا سی میرے جیندیاں کیوں رون دیئے او ادائے کربلا تو آدھیں شام میں کیڑے رمز دیئے اللہ نے دسو دسے بی بی آدی حسین بی بی آدی عباس بنو ہاشم دے جواناں نوں نال لے میرے ویر دے نال دربار جاؤ پنج علی نال ٹرے انج لگدے جیویں ستاریاں چن سجدے دربار دے دروازے تے آئے حسین آکھے عباس تساں اتھائی رک ونجو چونکہ میرے کلے نوں بلائے میں کلا بہنا اگر مینوں تیری ضرورت پے گی میں نعرہ تکبیر بلند کرے ساں تو اندر آ جاویں حسین اندر آئے کمینہ کیوں سٹائی ادھے یزید خط آئے بیعت کر میں محمد نواسا علی دا پتر تے فاسق و فاجر دی میرا وہ جواب ہے جڑا میرے باب علی نے دتا ہے میرا وہ جواب ہے جڑا میرے ویر حسن نے دتا ہے ایک بغیرت بیٹھا وضو کرتا ہا اس اشارہ کیتے ولید حسین ہے کلا سر قلم کر چھوڑ نظر امامت اٹھی ہے پاک امام نے اس طرح جس ارادہ پڑھے عقل مار کے ادھر کہندی جرت ہے میرے نانے دے نال ایک علی ہا اوندے تے کہندی تک نہیں پوندی میرے نال دروازے تے پنج آئے کھڑے بہرامت دے مان تو ہوندے نا حسین نعرے تکبیر بلند کیتا ہے اجا نعرے دی رے ختم نہیں ہوئی یا عباس دربار دا دروازہ پٹ کے ہوا چھٹ کے اڈی تیزی دے نال ولید دے پاسے ودے حسین سامنے آ کے سینے تے ہاتھ رکھ کے آدے عباس تینوں سکینہ دی قسم ہے عباس جنگ نہیں لڑنی تلوار سٹ عباس تلوار سٹیے نظراں جھکا رہی ہیں حسین آدن مینوں دیکھ غازی آدھا مولا تو سردار ہے میں تیرا نوکر ہوں میری نظراں تیری قدمہ چ رہ سکدیاں حسین آدھن امام ہو کے آدھا میں تو دیکھ رون دی اکھی دے نال جٹھا سی حسین آدھن عباس میں غریب ہاں جلاکھن میں غریب ہاں قدمہ تے جان پہ عقل مار کے آدھے دشمن دے دربار چ غریب نہ سڑا کون آدھے تو غریب ہے تو کائنات نو ڈیون والا ہے تو ایلی جیسے امیر دا پتر ہے تو کائنات نو ڈیون والا ہے تو غریب نہیں تاریخ آدھی دربار کے آپ کے واپس آئے عباس سہارا دے کے لے کے آئے آگے گھر بی بی آدھی ویر کیوں سڈانے بہن خط آئے یزید آدن بیعت کر غیرت مند و بیعت نام آئے اس تکلار دی ملکہ حجا دی مریم چھوٹی زہرہ تڑپ کے اٹھی پھر آدھے گالے جباہی پائیان رو کیا دیئے میں سمجھیا اساں بس دیا ساڑے اجڑن دی رت دورے آ غربت گئی ای چن بیرن کر چوپ کر کے من میں بھی آتی بھائی والا سیدہ دے میں تا ٹک پوسن کربلا تے مہاد ایک اور بھی ہے او بڑا اوکھا ہے میری سینہ دی حسین اس مہاد دا نام کیا ہے حسینہ دن شام نام شام دائے میری سین رو کیا دیئے پارسیا شام دو ویسا اسلام دکی دے رسیا شام دو ویسا اسلام دکی تے جن اکبر دی مر ویسا اسلام دکی تے دعا کرے کرو شالک کسے بن رے دی جنج نہ مری جائے آدھی اکبر دی جنج مروے ساں اسلام دے کیتے پھر آدھے پاس دے کے رو کے آدھیے آن محمد بچرے دے ساں آن محمد بچرے دے ساں وچ بازار دے پتھر چلے
اسلام دیکھی اپنے وقت پہ ہو یہ اس لیے بار بار یہ خود نمائی نہیں ہے
بتانے کی بات یہ کہ ہم انشاءاللہ اس کو وقت پہ ہی کریں گے تو وہ ہم سے درخواست ہے کہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں وقت پہ یہاں پر سر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر فقیر لکھی صاحب تھے بیٹھے ہوئے اگر ہیں تو اگر حسنین ملک ہیں سر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم بس تقریباً چار منٹ ہیں میں چاہتا ہوں کہ ایک تاکہ جو ہے یہاں پہ پیشانی کر لیں جناب فقیر زنگی صاحب بلند آواز سے پڑھیے گا محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم
سالس ہو رہی ہیں یہ صرف مومنات کے لیے خواتین کے لیے ہے 15 اکتوبر 23 اکتوبر جو ہے جاری رہیں گی اور یہ روزانہ 2 بجے دوپہر مجلس کا آغاز ہو جائے کرے گا ایڈریس اس کا ہے 140 اولڈ گرین بولی ورڈ ایسٹ کیٹکس گرین میں ہے اور ذاکرہ سیدہ قرت العین ربیع صاحبہ وہاں پہ خطاب فرمایا کریں گے تمام مومن واسطے دعا کر کے وہاں پہ تشریف لے کے جائیں گے ایک دفعہ اپنا دعا سے درود پڑھیے گا چمن میں یہ آبیاری ہے عبادتوں کے چمن میں یہ آبیاری ہے غمِ حسین میں جو سیل عشق جاری ہے اور ہوئے ہیں خلق یہ مومن حسینیت کے لیے ہوئے ہیں خلق یہ مومن حسینیت کے لیے عزائے شاہ انہیں جان سے بھی پیاری ہے اور ستم کے سلسلے ہیں سرحد حیات تلک ستم کے سلسلے ہیں سرحد حیات تلک پھر اس سے آگے کی ساری فضا ہماری ہے ستم کے سلسلے ہیں سرحد حیات تلک پھر اس سے آگے کی ساری فضا ہماری ہے یہ اپنے عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں کہ میں داغ لکھ نہیں سکتا نشان ماتم کو میں داغ لکھ نہیں سکتا نشان ماتم کو میری نگاہ میں ہر زخم زر نگاری ہے میں داغ لکھ نہیں سکتا نشان ماتم کو میری نگاہ میں ہر زخم زر نگاری ہے اے میرے دوست میں منکر نہیں تقیہ کا اے میرے دوست میں منکر نہیں تقیہ کا مگر تبرہ بھی ایک دینی ذمہ داری ہے اے میرے دوست میں منکر نہیں تقیہ کا مگر تبرہ بھی ایک دینی ذمہ داری ہے تو مصطفیٰ کے فضائل سمجھ نہیں سکتا تو مصطفیٰ کے فضائل سمجھ نہیں سکتا کہ تیری فکر میں حائل تیری بخاری ہے تو مصطفیٰ کے فضائل سمجھ نہیں سکتا کہ تیری فکر میں حائل تیری بخاری ہے ذرا سا تذکرہ حیدر کا چھیڑ کر دیکھو ذرا سا تذکرہ حیدر کا چھیڑ کر دیکھو اے نوری کون یہاں کون کون ناری ہے اے نوری کون یہاں کون کون ناری ہے اور گریز تم نے کیا گردی کی چوکھٹ سے یہاں بھی ذلت ہے اور حشر میں بھی خاری ہے اور نجف ہے کربلا مشہد ہے اور مدینہ ہے نجف ہے کربلا مشہد ہے اور مدینہ ہے یہ میرا خواب ہے کہ نور کی ہماری ہے یہ میرا خواب ہے کہ نور کی ہماری ہے فرشتہ موت کا سجاد کہنے آتا ہے فرشتہ موت کا سجاد کہنے آتا ہے اجل تمہارے لیے خود کی سواری ہے تو محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ ہی میں نہایت ادب سے ملتمس ہوں حجت الاسلام قبلہ مشیر عباس صاحب کی خدمت میں آئے اور آج کی ایڈریس سے خطاب کریں سب ان کے نعرہ تکبیر اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ سب ان کے نعرہ ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحہ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الملقب بطه وياسين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الجليل الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على بقية الله الأعظم أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدم الفداء ورحمة الله على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم مجمعين. من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم صل على محمد وآل محمد. بزرگان قوم و ملت و برادران ایمانی، خصوصا موالیان سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام، آج عشرہ مجالس کے سلسلے کی یہ دوسری مجلس ہے جس میں میں آپ سے روبرو ہوں، اور خالق کائنات کے کلام بغاوت نظام کو اپنا عنوان سخن قرار دیا ہے جس میں رب العزت نے ارشاد فرمایا اپنے حبیب کے حبیب کو خطاب کر کے، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، اے نفس مطمئن تو اپنے رب کی جانب پلٹ آ. دیکھیں اس میں خطاب ڈائریکٹ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے، خالق کائنات نے اپنی گفتگو کا آغاز یہاں سے کیا کہ امام حسین علیہ السلام کو نفس مطمئن کہہ کے بلایا، اے نفس مطمئن تو اپنے رب کی جانب پلٹ آ. میرا جی چاہتا ہے دو منٹ آیت کے درمیان رہوں گا، بقیہ کل کا موضوع مکمل کرنے کی کوشش کروں گا. اے نفس مطمئن تو اپنے رب کی جانب پلٹ آ. اب ہم پلٹتے ہیں اس آیت کی طرف. دیکھیں ہر شخص اپنی نسبت خدا کی طرف دینا چاہتا ہے، ہر شخص یہ کہنا چاہتا ہے میرا رب، میرا رسول، میرا مولا، میرا امام، میرا آقا. جو توحید کا کلمہ پڑھتا ہے وہ اپنی نسبت چاہتا ہے کہ خدا کی طرف دے گی، جو رسالت کا کلمہ پڑھتا ہے وہ چاہتا ہے کہ اپنی نسبت رسول کی طرف دے،
جو علی بن ولی اللہ کہتا ہے وہ چاہتا ہے کہ اپنی نسبت مولا امیر المومنین کی طرف دے یہ خاص طریقہ ہے نبی ہوں کہ معصوم ہوں اولیاء ہوں کہ مرسلین ہوں سب نے اپنی نسبت خدا کی طرف دی ہے مگر اس میں ایک لفظ ہے الہ رب کے اے حسین تو اپنے رب کی جانب بلتا ہے اے حسین تو اپنے رب کے جانب پلٹا اے نفس مطمئن تو اپنے رب کی جانب پلٹا یعنی پروردگار بھی جانتا ہے کہ اگر اپنی ربوبیت کو حسین کی طرف منسوب کر دوں گا تو پھر اسے کائنات میں کوئی مٹا نہیں سکتا لفظ استعمال کیا تھا محسن بھائی قصیدہ یہ قصیدہ ہے امام حسین علیہ السلام کا اللہ نے نسبت دی کس کی طرف الہ رب کے اپنے رب کی طرف تو اب چونکہ یہ امام حسین علیہ السلام سے خطاب ہے تو ہمیں قرآن میں ایک جگہ اور تلاش کرنا پڑے گی کہ کیا خدا نے اپنے رب ہونے کی نسبت کسی اور کی طرف بھی قرآن میں دی ہے میں توجہ چاہتا ہوں قرآن میں ملتا ہے میں ایمان لایا رب ہارون و موسیٰ پہ مگر یہ خدا کی طرف سے نہیں ہے یہ کہا ہے کسی نے اس کی حکایت قرآن میں بیان کی گئی ہے مگر جب پیغمبر کی بات آئی اور سورہ اقرا نازل ہوا اور جبرائیل امین وحی لے کے نازل ہوئے تو پیغمبر سے فرمایا اقرا اے پیغمبر پڑھیے تو پیغمبر نے فرمایا ما اقرأ یہاں پہ بہت سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں کہ جبرائیل امین رسول کو پڑھانے آئے تھے مگر میں اس بحث میں جانا نہیں چاہتا ورنہ اپنے موضوع سے دور ہو جاؤں گا اقرأ اے میرے پیغمبر پڑھیے تو پیغمبر نے پوچھا ما اقرأ کیا پڑھوں تو جبرائیل نے کہا باسم ربک اپنے رب کے نام سے پڑھیے میں توجہ چاہ رہا ہوں تو قرآن میں میں نے دو جگہ آپ کو بتائی پہلا موقع وہ کہ جب اللہ نے اپنے ربوبیت کی نسبت رسول کی طرف دی کہ اے رسول اپنے رب کے نام سے پڑھیے اور جب امام حسین علیہ السلام کا قصیدہ پڑھا تو خالق کائنات نے فرمایا ارجعی الی ربک اے حسین تو اپنے رب کی جانب پلٹا دیکھیے یزید نے منصب خلافت کو غصب کیا اور ظاہری دنیا کے اعتبار سے خلافت کے منصب پہ وہ فائز ہو گیا اور غلط طریقے سے اس منصب پر قابض ہو گیا تو ہم نے ان دونوں آیتوں کو اس لیے ملایا ہے تاکہ آپ کی خدمت میں یہ عرض کر سکے کہ جب خالق کائنات نے کہا اے نفس مطمئن تو اپنے رب کی جانب پلٹا تو میں صرف اتنا بتانے کے لیے آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ کا رسول تھا تو اس سے نسبت خدا نے اپنی ربوبیت کی دی یعنی جو منصب دار ہوتا ہے خدا اسی کی طرف اپنے رب ہونے کی نسبت دیتا ہے تو امام حسین علیہ السلام کی طرف اپنی ربوبیت کی نسبت دے کے خالق کائنات نے بتانا چاہا یہی حقیقی وارث رسول ہے جسے میں نفس مطمئن کہہ رہا ہوں جنت کے شوق نے
مسلمانوں کو یہاں تک پہنچا دیا کہ جب وہ خود ظاہراً جنت میں نہیں پہنچ سکے تو انہوں نے دوسرا کام شروع کر دیا. یہ جہنمی ہے. میں توجہ چاہ رہا ہوں. یعنی جب خود نہیں پہنچ سکے تو انہوں نے دوسروں کو جہنم میں بھیجنے کا طریقہ اپنا لیا اور دوسروں کو جہنم میں بھیجنے لگے. مگر ہمارا مذہب جو ہے اس میں طلب جنت نہیں ہے. اور اگر طلب کے لفظ کا معنی جاننا چاہتے ہو, طلب وہاں ہوتی ہے جہاں نہ ہو کوئی چیز. مجھے پیسے کی طلب ہے تو اس کا مطلب کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے. مجھے مکان کی طلب ہے تو اس کا مطلب میرے پاس مکان نہیں ہے. مجھے اولاد کی طلب ہے تو اس کا مطلب کہ میرے پاس اولاد نہیں ہے. ہمارے مذہب میں جنت کی طلب نہیں ہے. میں توجہ چاہ رہا ہوں. دیکھیے قرآن میں جنت دینے کا وعدہ خدا نے کیا ہے, مگر دعاؤں میں آپ نے شاید ہی کہیں پڑھا ہو کہ اے میرے پروردگار تو مجھے جنت پہ جگہ دے. ہاں ہم نے جو دعا کی, اے میرے پروردگار معاف فرما, اے میرے پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما. ہمارا جنت مانگنے کا کوئی معاملہ نہیں ہے, اس لیے کہ جنت مانگے سے ملتی ہی نہیں. جنت مانگنے سے نہیں ملتی ہے, جنت ملے گی جسے ملنا ہے, مانگنے سے نہیں ملے گی. اب آتے ہیں معصوم امام کی چوکھٹ پر اور اپنی جبین نیاز کو جھکاتے ہیں. مولا یہاں پہ کچھ لوگوں کا نظریہ یہ ہو گیا ہوگا کہ مولانا کیا کہنا چاہتے ہیں, آج سے میں جنت نہیں مانگوں گا. بعض لوگ کہہ رہے ہیں انہوں نے تو ایسی بات کہہ دی کہ اب جنت مانگنا ہی دشوار ہو گیا. ہم چلتے ہیں مولا کی چوکھٹ پہ اور پوچھتے ہیں آقا امیر المومنین سے کہ جنت مانگی جائے کہ نہ مانگی جائے, نماز پڑھ کے جنت مانگے کہ نہ مانگے, روزہ رکھ کے جنت مانگے کہ نہ مانگے, حج کر کے جنت مانگے کہ نہ مانگے, سجدے کر کے جنت طلب کرے کہ نہ کرے, اے قیام قعود رکوع سجود کے بعد تسبیح ہو تحلیل ہو تمجید ہو تکبیر کے بعد اللہ سے جنت مانگے کہ نہ مانگے. تو میرے مولا سرکار امیر المومنین نے خدا وحدہ لا شریک کو مخاطب کر کے فرمایا, اے میرے پروردگار نہ میں تیری عبادت تیری جنت کی لالچ میں کرتا ہوں. اے میرے پروردگار نہ میں تیری عبادت تیری جنت کی لالچ میں کرتا ہوں اور نہ تیرے جہنم کے خوف سے کرتا ہوں. تو عبادت وہی ہوگی جو نہ لالچ میں کی جائے. جو نہ لالچ میں کی جائے اور نہ خوف میں کی جائے. تو معصوم نے ہمیں بتایا کہ جنت ماننے کی ضرورت نہیں ہے, جنت کی لالچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور جو اور یہ بھی جان لیا کہ آج ایک چیز اور واضح کر دوں کہ جنت بھاگ دوڑ سے نہیں ملتی. جنت تک پہنچ جاؤ تو یہ بھی ناممکن ہے. آپ کو پتا ہے کہ ایک جنگ میں پیغمبر نے اعلان کیا تھا کہ آج جو سب سے پہلے علی کے فتح کی خبر مجھے سنائے گا میں اس کے جنت کی ضمانت لیتا ہوں. اس دن میدان جنگ میں مجمع بہت تھا. میں توجہ جا رہا ہوں ذرا سب اور فرمانے. میں کہوں گا اس مجمع سے میرا خطاب ہے کہ آج جو تم معرکے میں گئے ہو اتنی تعداد میں اس کی وجہ کیا ہے. کہا آج معرکے میں جو ہم گئے ہیں دینے کے لیے نہیں لینے کے لیے. جن کے صلوات کو پڑھیں محمد اور آل محمد. عزیزوں میں اپنی ایک کمی آپ سے عرض کر دوں, میری ایک کمی یہ ہے کہ اگر مجمع نہیں بولتا تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید بات بن نہیں رہی ہے. ایک دوسری چیز یہ کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ جب میں تلمیحات واقعات میں اور احادیث اور روایات اور قرآن کی آیتوں میں تلمیحات بیان کرنے کا زیادہ عادی ہوں. جو میرے بزرگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ زمانے قدیم میں علماء کے بیانات میں تلمیحات زیادہ ہوا کرتی تھی. اور ادبا نے یہ کہا بھی ہے کہ الکنایا اولا من التصریح, اشارے سے جو بات سمجھ لذیذ ہوتی ہے اشارے کی بات وہ کیفیت وضاحت میں نہیں ہوتی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ اس مذہب والوں نے اشاروں میں کیا کام کر دیا ہے. صلوات پڑھیں
پڑھیے بلند آواز سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے علی کے فتح ہونے کی خبر فاتح ہونے کی خبر مجھے آگے سنائے گا میں اس کے جنت کی ضمانت لیتا ہوں یہ پورا مجمع میدان میں پہنچ گیا کیا کرنے گیا وہاں جتنی جلدی یہ ہو سکے علی کے فاتح ہونے کی خبر لائے اور پیغمبر اسلام تک پہنچا دے کئی کوشش کی پورے مجمع کی میں کہہ رہا ہوں کہ اب تک جو یہ میدان میں گئے تھے مال غنیمت کے لیے گئے تھے آج جب یہ میدان میں پہنچے ہیں تو جنت کے لیے دیکھیے غنیمت اور جنت ایک ہی طرح کا دو لفظ یعنی ہم کافی آج پہلے جاتے تھے غنیمت کے لیے آج گئے ہیں جنت کے لیے تو کم سے کم وہ مجمع جو آج میدان میں پہنچا ہے وہ تو اس بات کا قائل ہے کہ جنت صرف علی کی فتح کی خبر سنانے میں ملے گی پاکستان میں کیا نظریہ ہے ہمارے ہندوستان میں ہے کہ اگر اس طرح کے بیانات پیش کیے جائیں جو حقیقت ہیں تاریخ میں مصدق ہیں اور معتبر واقعات میں سے ہیں اگر اسے پڑھا جاتا ہے تو کچھ لوگ کبھی کبھی کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں مولانا نے آج جنت تقسیم کر دی کیوں بھیا مولا کا حق مولانا کو کیوں دیتے ہو عظیم نار اور جنا تو ہمارا مولا ہے مجلس کا محفل میں اس وقت تک کیفیت نہیں آتی جب تک امیر المومنین کا نام نہ لیا مگر میرے بات یہ بھی میں جانتا ہوں کہ میں صرف کربلا اس لیے بیان کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ کربلا کے سلسلے سے آج کل بہت سے لوگ بہکا رہے ہیں کہ کربلا کیا ہے کربلا کی عظمت کو لوگ کم کرنا چاہتے ہیں عزاداری کی عظمت کو لوگ کم کرنا چاہتے ہیں خدا نہ کرے ہماری بزم میں اس طرح کا کوئی انسان ہو جو کربلا کی اہمیت کو نہ سمجھتا ہو میں جانتا ہوں کہ جو کعبے کی طرف سجدہ کرنے کا سلیقہ رکھتا ہے وہ عظمت کربلا کا ضرور قائل ہوگا سلام کرتے ہیں اللہ تعالی سے محمد اور آل محمد تو پیغمبر اسلام کا ایک عام اعلان ہوا یہ بھی نہیں کہ خاموشی سے پیغمبر نے اپنے گروپ اور اپنے گھر والوں کے لیے یا اپنے قریبی لوگوں کے لیے اعلان کر دیا ہو کہ تم خاموشی سے جانا اور آج یہ خبر سنا لینا اور تمہارے جنت کی ضمانت میں لے لوں گا اور اتنے بڑے مجمع کو یہ معلوم تھا کہ ایک ہی آدمی کو جنت ملنا مگر آج میدان میں بہت بھیڑ ہو گئی بڑا اجتماع ہو گیا شاید اس لفظ سے آج فائدہ اٹھائیں آج اجتماعات جو ہوتے ہیں ان کا عنوان کیا ہوتا ہے مجھے پتا نہیں مگر پیغمبر کے زمانے میں جو یہ اتنا بڑا اجتماع ہوا اور کس لیے ہوا جنت لینے کے لیے اور جنت کیسے ملے گی علی کہنے پہ میں کیا کہوں ذرا سی توجہ فرمائیں انشاءاللہ آپ محسوس ہوں گے راوی کہتا ہے پورا شہر خالی ہو گیا آج گھر میں کوئی نہیں بچا جو زبردستی کرنے پہ میدان جنگ میں نہیں جاتے تھے آج انہوں نے بھی میدان کا رخ پکڑ لیا اور سارے کے سارے اور آپ معاف کیجیے گا انہیں ایسا لگتا تھا کہ جیسے آج میدان سے جب لوٹیں گے تو سیدھے جنت جائیں گے لہذا انہوں نے ایک اہتمام اور کیا تھا جو سب سے بہتر لباس تھا وہ پہنا زیتون کا تیل سر اور چہرے پر ملا خاص قسم کا سرما آنکھوں میں لگایا بہتر قسم کا امامہ سر پہ باندھا اور یہ سج دھج کے میدان میں پہنچے علی کی فتح کی خبر سنانے کے لیے اب دیکھیں دل میں یہ طے کر رہے ہوں گے کہ چاہیں گے رسول اللہ کیا تو کیا کہیں گے آج جس نے بھی سوچا کہ آج کیا کہنا سب نے ایک ہی فکرے کو سوچا ذرا سب متوجہ ہو جائیں سلوات پڑھیے بلند آواز سے Allah, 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 Allah.
وہاں پہنچے اور انہوں نے اجتماع کیا وہاں پہ اور سب نے ایک ہی جملہ سوچا جس نے بھی سوچا دیکھیں یہ اعجاز ہے امیر المومنین کے فضائل کا لفظیں بدل سکتی تھی مگر آج جس نے بھی اپنی زبان سے سوچا صرف ایک فقرہ سوچا یا رسول اللہ مبارک ہو علی جیت گئے یہی کلمہ اگر یہاں پڑھ لو تو ہم خوش ہو جائیں یا رسول اللہ مبارک ہو علی جیت گئے تاریخ کہتی علی نے فتح کیا اور ظالم کا سر اپنے ہاتھ میں لیا اس سے پہلے میدان سے لوگوں نے اپنا روح بدل دیا سب رسول کے خیمے کی طرف تیزی سے دوڑے اب اس دوڑنے کے انداز کو ذرا آپ ملاحظہ فرما دیں بڑی تیزی کے ساتھ اور یہ دوڑنے والے کیا کر رہے تھے وہ بھی سن لیں آپ اگر کوئی آگے جا رہا ہو تو آگے بڑھ کے اسے پیچھے کرتے ان کے مزاج میں تھا کہ زبردستی بھی جنت لی جا سکتی ہے ارے بھائی اگر زبردستی نہیں تو پھر یہ اوورٹیک کیوں ٹریفک کی مخالفت کیوں یہ ایک آدمی کو دوسرا آدمی اوورٹیک کیوں کر رہا ہے اس لیے کہ وہ پہلے پہنچ جائے صلوات پڑھ دے بلند آواز سے تاریخ کہتی ہے کہ کسی نے اپنے ہولیے کی خبر نہ لی ریت زاروں کی ریت اڑڑ کے چہروں پہ پڑی اور زیتون نے اسے اپنا ہم نشین بنا لیا صلوات پڑھتے بلند آواز سے محمد اور آل محمد بس دوڑتے بھاگتے اگر میرا کوئی میسج ہو تو دے دیجیے ایک صلوات پڑھی بلند آواز سے گاڑی ہے آسٹرا BL05HMY پتہ نہیں اس کو کیوں موو کرنا ہے لیکن کوئی ایمرجنسی ہے پلیز فوری طور پہ یہ BL05HMY آسٹرا ہے محمد آل محمد صلی اللہ میں معذرت چاہتا ہوں کہتا ہوا میدان سے چلا ارے دیکھیں اب جیسے ہی ان کو یہ ایک احساس ہوا کہ نبی کا خیمہ قریب آ گیا ہے تو وہی سے شور مچانے لگے یا رسول اللہ مبارک ہو علی جیت گئے آج علی اتنی زور سے کہہ رہے ہیں تاکہ رسول کے کانوں کو خبر پہنچ جائے ہم نے اپنا ہی مضمون بھلا دیا کر رہا ہوں ہمارے نعروں پہ اعتراض کر کے اپنا مضمون تم نے بھلا دیا کتنی دور سے تم شور مچا رہے تھے کہ رسول سن لے یا رسول اللہ مبارک ہو علی جیت گئے یہ شور مچاتے ہوا مجمع پیشانی سے پسینہ ٹپکتا ہے دستار کی خبر نہیں نالین کہاں گئی اس کا کوئی پتا نہیں جبو دستار میں کیا تبدیلی آئی اس کا کوئی کسی کو پتا نہیں سب تیزی کے ساتھ بزم پیغمبر تھے اور جب نے ایک ساتھ سب نے کہا یا رسول اللہ دست جمی اب تک تو الگ الگ کہہ رہے تھے مگر جب رسول کے خیمے کے قریب آ گئے تو سب نے مل کے کہا یا رسول اللہ علی جیت گئے یہی تو نعرہ ہے دری ہے نا صلوات پڑھیں بلند آواز سے محمد اور آل محمد جنت نہیں ملی دیکھیں یہی
کی تلوین ہے میں توجہ چاہ رہا ہوں پنجاب میں رہ کے آپ اتنی اردو سمجھتے ہیں یہ بڑی بات ہے میں توجہ چاہ رہا ہوں سلمان جنت لے گئے اس کا دوسرا قافیہ جنت نہیں لے سکا آئے میں توجہ چاہ رہا ہوں اگر کسی نے اس قافیہ کو اور اس بات کو نہ سمجھاؤ تو میری گزارش ہے کہ ابھی مجلس کے بعد میں روم میں بیٹھوں گا آگے پوچھ لیجئے گا کہ اس کا مطلب کیا ہے سلمان جنت لے گئے یہ پیغمبر نے کہا اور مسلمان نعرہ لگاتا رہ گیا سلمان جنت لے گئے پیغمبر نے فرمایا تو لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ سلمان تو یہی بیٹھے رہے ایک بات کے لیے اتنا دور ہوا ہے سلمان یہی بیٹھے رہے اور ہم وہاں دوڑ کے گئے اور آ رہے ہیں اور جنت سلمان نے لے لی کیسے لے لی کہا بھائی یہ سلمان سے پوچھو اب بتائیے کتنا وہ سلمان کا ان کے دلوں میں بھر گیا ہوگا میں کیا عرض کر رہا ہوں ذرا سب غور فرمائیے اب سلمان کا جلا وطن ہونا اس بات کی علامت ہے کہ یہ حاسدین جو تھے انہوں نے سلمان کو نگاہ پہ چڑھائے رکھا تھا پیغمبر نے فرمایا جائے بھائی سلمان سے پوچھئے اے مسلمان جا سلمان سے پوچھ کے انہوں نے جنت کیسے حاصل کی تو یہ لوگ مڑے سلمان کی طرف تم نے کیسے جنت لے لی تو سلمان نے کہا جب ہم نے تمہیں بھاگتے ہوئے دیکھا محمد اور آل محمد پر تو میں سمجھ گیا کہ امیر المومنین کو فتح حاصل ہوئی اس لیے کہ تم وہاں سے بھاگ کر اسی لیے آ رہے تھے تو میں نے رسول کو اطلاع دے دی رسول نے میدان میں جانے کی شرط نہیں لگائی تھی رسول نے اطلاع دینے کی شرط لگائی تھی لہذا جنت بھاگ دوڑ سے نہیں ملتی اس کے علی سے جنت ملتی نماز ادا کر رہے ہیں لوگ جنت کے وارثوں اس کے عداوت کے باوجود جنت میں داخلے کی دعا کر رہے ہیں لوگ نعرے ہائے نبی اہلِ بیت کے دشمنوں کے دلوں کو جلانے کے لیے مومن کے دلوں کو خوش کرنے کے لیے مومن کی صحت و سلامتی کے لیے نعرے ہائے نبی میں نے جو آیت پڑھی اس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ میں امام حسین علیہ السلام کے متعلق گفتگو کروں گا مگر آج مجلس کا زیادہ حصہ امیر المومنین کے متعلق ہو گیا اس کی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں دیکھیں فضائل تو پڑھ لینا کمال ہے واقعی مگر میں اس کا ریزن بتانا چاہ رہا ہوں کہ مجلسوں میں فضائل امیر المومنین زیادہ سے زیادہ بیان ہونا چاہیے آپ کہیں گے کیوں میں نے کہا صرف اس لیے کہ یہ پورا واقعہ کربلا جو ہے یہ کیوں ہوا ہے پورا واقعہ کربلا کیوں ہوا ہے علی کے بغض میں جب امام حسین علیہ السلام نے پوچھا کہ میں نے کیا غلطی کی ہے دین بدل ڈالا یا کیا کر دیا میں نے جو تم ہمارے قتل پہ آمادہ ہو تو جواب کیا آیا تھا بغزن لے ابھی تمہارے بابا علی کی دشمنی میں ہم تمہیں قتل کر رہے ہیں میں توجہ چاہ رہا ہوں یعنی یہ کربلا کا پورا واقعہ اس بات پر مبنی ہے کہ یہ علی کی ولایت کی مخالفت اور بغض علی میں اتنا بڑا لشکر اکٹھا ہوا تھا تو امام حسین علیہ السلام نے بھی عہد کیا یہ تمہارا عہد ہے کہ تم میرے بابا کے بغض میں جمع ہوئے ہو اور یہ میرا عہد ہے کہ تمہارا یہ اجتماع تو یہیں ختم ہو جائے گا سارے مجلس سے طرف تو چاہ رہا ہوں ذرا سا غور فرمائیے مولا کائنات امیر المومنین کے چاہنے والوں سے خاص گزارش ہے میرے مولا نے فرمایا میرے بابا کی مخالفت میں یہ تمہارا اجتماع یہی پہ ختم ہو جائے گا اور قیامت تک اب جتنی مجلسیں ہوں گی اس میں میرے بابا کا ذکر ہوگا حسینیت
یہ علی کے بغض میں ہوا ہے علی کے حسد میں ہوا ہے اب وہ ساری تفصیل میں تو میں جا نہیں سکتا نماز کا قیام علی کی شجاعت کی وجہ سے روزے کا قیام علی کی شجاعت کی وجہ سے حج کا قیام علی کی شجاعت کی وجہ سے تلاوت کلام پاک علی کی شجاعت کی وجہ سے بقائے کعبہ علی کی شجاعت کی وجہ سے سارا دین علی کی شجاعت کی وجہ سے بچا ورنہ یہ بزدل تو دین کی دال باقی نہ رہنے دیتے محفوظ ہے علی کی شجاعت کی وجہ سے علی کی بہادری کی وجہ سے علی کے جہاد کی وجہ سے علی نے جو مالکے فضا کیے ہیں ان کی وجہ سے سارا دین باقی ہے تو ذکر کس کا ہوگا آپ کبھی فیلیئر لڑکوں کو انعام دیتے ہیں کیا جو بچے کالج میں فیل ہو جاتے ہیں کیا انہیں انعام ملتا ہے سر چھپانا مشکل ہوتا ہے اگر کہیں کسی کے رزلٹ کی بات ہو رہی ہو تو فیل ہونے والا بچہ سر چھپاتا ہے اور اس کے والدین بھی نام لیتے ہوئے شرماتے ہیں میں توجہ چاہ رہا ہوں ہم علی کا نام اس لیے لیتے ہیں کہ ہمارا سر اونچا ہے بھائی جو اپنے ماضی سے شرمندہ ہے وہ کبھی اپنے ماضی کا ذکر نہیں کرے گا ہمارا نہ ماضی داغدار ہے نہ حال داغدار ہے نہ مستقبل داغدار ہے اور اس وقت بھی ہم اتنے وسوخ کے ساتھ پوری دنیا میں فرش آزاد کس طاقت کے بھروسے میں بچھا دیتے ہیں آپ اور فرمانے اور پھر یہ آزاداری باقی کیوں ہے معاف کیجیے گا وراثت اس وقت مٹتی ہے جب وارث نہ ہو زینو
مجالسكم بذكر علي ابن ابي طالب اپنی مجلسوں کو زینت دو ذکر علی ابن ابی طالب سے معرفت تک بات نہیں پہنچی اس لیے میں پھر خاموش ہو جاتا ہوں اپنی مجلسوں کو زینت دو ذکر علی ابن ابی طالب سے پھر معصوم فرماتے ہیں کہ اگر ایک جگہ پہ چند لوگ جمع ہوں اور وہ آپس میں کوئی بات کر رہے ہوں اور اس میں ہمارا ذکر نہ ہو تو اس مجلس سے تم دور چلے جاؤ اس لیے کہ جہاں ہمارا ذکر نہیں ہوتا وہاں عذاب نازل ہوتا ہے پیغمبر نے کیا فرمایا اپنی مجلسوں کو زینت دو ذکر علی ابن ابی طالب سے کیوں اس لیے کہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے اور میرا ذکر خدا کا ذکر ہے اور ذکر خدا عبادت ہے پیغمبر نے کب فرمایا اب آپ یوں مان کے چلیں کہ پیغمبر نے دس ہجری کے درمیان ہی فرمایا کہ اپنی مجلسوں کو زینت دو یعنی جہاں تم اکٹھا ہو کسی مذہبی پروگرام میں تو اپنی مجلسوں کو ذکر عالی سے زینت دو مگر لوگوں نے اسے نظر انداز کر دیا ایوائٹ کر دیا آپ کہیں گے کیسے میں اس زمانے میں ثابت کر رہا ہوں اب کیا ہوتا ہے ہمارے بڑے بڑے پروگرام کا کیا نام رکھا جاتا ہے سیمینار اجتماع کانفرنس اور نام نہیں دوں گا اجتماع کانفرنس اور ایک کیا رہ گیا سیمینار یہ تین لفظ استعمال ہو رہے ہیں اور رسول اللہ نے آپ کے اکٹھا ہونے کی جگہ کو مجلس کہا میں کیا عرض کر رہا ہوں آپ کہتے ہیں ہم جہاں اکٹھا ہوں وہ سیمینار ہے آپ کہتے ہیں ہم جہاں اکٹھا ہوں وہ کانفرنس ہے آپ کہتے ہیں ہم جہاں اکٹھا ہوں وہ اجتماع ہے پیغمبر کہتے نہیں مسلمان جہاں اکٹھا ہوگا وہ مجلس ہے کتنا خاموش ہے آپ میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں یعنی اب اگر آپ کو پتا لگانا ہو کہ دنیا میں کتنے مسلمان ہیں تو کتنے لوگ مجلس میں بیٹھے ہو مگر لوگوں نے اس طرف دھیان نہیں دیا اجتماع کہتے رہے اور لفظوں سے یاد کرتے رہے مگر کبھی انہوں نے مجلس نہیں کہا اب آپ ذرا سا غور فرمائیں تو جو پیغمبر نے فرمایا ہے وہ جس کے جد ہیں ان میں سے اگر کوئی کسی وقت موقع پائے گا تو اپنے جد کے فرمان کو جاری کرے گا آئے میں توجہ چاہ رہا ہوں اب سمجھے آپ جناب زینب نے شام میں مجلس کی بنیاد کیوں رکھی تاکہ نانا کا قول پورا ہو جائے حدیث کی تفسیر ہو جائے بیت نے بھی اس کے دو حصے کر دیے ایک حصے میں فضائل بیان ہوں گے اور ایک حصے میں مسائل بیان ہوں گے تاکہ یہ دونوں چیزیں قوم تک پہنچ سکیں اس عزاداری نے ہماری مجلسوں نے اور یہ بیانات جو ہمارے علماء کے ہیں خدا ہم سب کو ان علماء ذاکرین اور ہمارے بزرگ شعرا اور ہمارے گھر کے بزرگ ہمارے اسلاف جو دنیا میں عزاداری قائم کر کے گئے ہیں ان کے غلاموں میں ہمیں شمار کر لیں اور ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے اور جوار معصومین میں جگہ دے آپ بڑی آزادی سے یہاں پر عزاداری کر رہے ہیں یہ ہمارے بزرگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں کتنے لوگ یہاں ہوتے تھے یو کے میں مجلس میں برمنگم میں کتنی تعداد تھی آپ کی مگر دیکھتے دیکھتے یہ مجنے کا سیلاب آج تو دوسرا دن ہے وہ ایک دن کے اندر یہ حال ایک دم فل ہو جائے گا یہ لوگ
مدینے دیکھو تو ہر سال ان کی تعداد بڑی رہتی ہے ہم نے کہا تم اس فلسفے سے ناواقف ہو جو جی کے مردہ ہے وہ تم ہو جو مر کے جیتا ہے وہ شام غریبہ کے بعد ہی کچھ سکون ہوتا ہے
یہ فطرت ہے کہ رو لینے کے بعد غم ہلتا ہو جاتا ہے. دو محرم کون سی تاریخ ہے جس دن جناب زہرا کا پیارا نہ ملا ارض کربلا ملا. میں آپ سے ایک بات پوچھ سکتا ہوں, اتنے لوگ اپنے گھروں سے مجلس آئیں, مجلس میں بیٹھے بیٹھے اگر آپ نے کسی اپنے ایک بچے کو یا گھر کے کسی ایک آدمی کو اکیلا گھر میں چھوڑا ہے تو آپ کو خیال ہے کہ ہم کسی کو چھوڑ گیا. اور جو اکیلا گھر میں چھوڑا گیا ہوگا وہ بھی بار بار سوچ رہا ہوگا کہ کب میرے بابا آتے ہیں, کب میرے چچا واپس آتے ہیں, کب میرا بھائی واپس آتا ہے, کب میری ماں واپس آتی ہے. اس طرح کا خیال ہوگا. کربلا میں قافلہ اتر تو گیا, خیمے لگنے لگے مگر حسین کے آنکھوں سے آنسو بہ رہا ہے. میری ایک کمسن بچی زہرا بلند آواز سے گریا کریں, جتنا ممکن ہو روئیں, شرمائیں نہ, حیا نہ کریں. نوجوان دوستو رونے میں تکلف نہ کیا کرو. مجلس میں بیٹھ کے اگر زاکر کے مسائل سے رونا نہ آتا ہو تو علی اکبر کو یاد کر لینا, جن کا سن 14 برس کا ہے وہ قاسم کو یاد کر لینا, جن کا سن 9-10 برس کا ہے وہ اون محمد کو یاد کر لینا, اسران مسلم کو یاد کر لینا. اور روئیں خود مسائل, حسین کہنے کے بعد رونے کا انتظار نہیں کرنا. میرے مولا نے فرمایا مجھے رولا رولا کے شہید کیا. آپ مجلس میں داخل ہوئے ہیں, جیسے ہی ہال میں داخل ہوئے ہیں وہیں پہ چائے کا اور پانی کا انتظام ہے. یہ عزاداران حسین ان کی ہر ضرورت کو پورا کرو. جو لوگ کمزور ہیں ان کا زیادہ اہتمام کرو, جو کسی وجہ سے پریشان ہو ان کا زیادہ اہتمام کرو, انہیں آگے لا کے بٹھاؤ بڑے احترام سے, سب کی عزت کرو, کسی کی توہین نہ کرو. ان عزاداروں کی بڑی اہمیت ہے, ان کے چہروں پہ جنازہ زہرا کی نگاہ ہوتی ہے. ایک بیٹی مدینے میں ہے, امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو بہ رہا ہے. مظلوم کربلا کربلا کے قریب پہنچ گئے, لشکر نے جب قافلہ روکا تو امام حسین علیہ السلام پھر بھی آگے بڑھتے رہے, مگر چند قدم چل کے میرے مولا کا ناحق رک گیا. میرے مولا نے کہا بھی آگے بڑھ, مگر ناحق آگے نہیں بڑھا. میرے مولا نے پے در پے 7 گھوڑے بدلے, مگر کوئی ناکاج نہیں. ناطے بھی جانی پہ تھے تو میرے آقا حسین کی آخری منزل کا نام کربلا. حسین نہیں کربلا سنتے ہی آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گیا. آپ کے موبائل پہ واٹس اپ اور فیس بک پہ کربلا کی کلپ آئی ہے اور پرچم نصب کرنے کا منظر دکھایا گیا ہے. ایسا لگتا ہے ساری دنیا کے شیعہ کربلا پہنچ گئے. کہ آقا جو اس سال نہیں پہنچ سکے انہیں اگلے سال اپنے روضے پہ ضرور بلانے کی. شور ہے لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. بس یہی لوگوں کے زبان پر یہی صدا ہے, وہی آپ کا مظلوم آقا
دو محرم کو واجب کربلا ہو گیا علی اکبر ہیں عباس ہیں عاصم ہیں اونو محمد ہیں اصحاب و انصار ہیں سب کے آنکھوں سے آنسو جاری ہیں جناب زینب بھی رو رہی ہیں جناب ام کلثوم کے آنکھوں سے بھی آنسو بہ رہا ہے مگر جب امام حسین علیہ السلام زمین کربلا پہ اترے ہیں تو صرف اتنا تھا اے میرے چاہنے والوں یہ ہماری آخری منزل ہے اب اس کے آگے ہم نہیں بڑھیں گے ہم اس زمین کو آباد کرنے کے لیے آئے ہیں اب میں نفسیاتی ایک بات کہنا چاہوں گا مجھے یقین ہے گھر تک روتے ہوئے جائیے گا عزاداری میں کسے رونا چاہیے یہ امام حسین علیہ السلام بتائیں گے راوی کہتا ہے کہ سب سے پہلا کام قیام نصب کرنے کے بعد امام حسین علیہ السلام نے بنی اسد کو بلا کے جو نینوا کی زمین کے زمیندار تھے ان سے زمین کربلا کو خریدا جس کی مسافت کل انشاءاللہ فضائل میں اس کا بیان کروں گا جس کی قیمت 60,000 درہم اور تقریباً 6 میل کے اندر کی زمین کو امام حسین علیہ السلام نے خریدا اور خریدنے کے بعد بنی اسد کو بلایا پہلے ان کے مردوں سے کہا چند شرائط کے ساتھ یہ زمین میں پھر تمہیں واپس کرتا ہوں چھٹے امام فرماتے ہیں زمین کربلا خالی ہمارے چاہنے والوں کے لیے ہے فقیا لوگوں کے لیے حرام ہے زمین ہمارے چاہنے والوں کے لیے ہے دیکھیں آپ رو رہے ہیں میں نے کوئی شہادت تو نہیں پڑھی نا کہ زمین کربلا ہمارے چاہنے والوں کے لیے امام حسین علیہ السلام نے بنی اسد کے مردوں کو مخاطب کر کے فرمایا اے بنی اسد میں تمہیں واپس کرنا ہوں ہمارے قبروں کی زمین کو چھوڑ کے زراعت کر سکتے ہو اگر کوئی ہمارا آئے تو اسے ہماری قبر کا پتہ بتانا نوجوان درخواست کر دو مسائل کے درمیان روتے ہوئے دعا کرنا سب سے پہلے زندگی میں اگر اتنی دولت نصیب ہو جائے کہ کربلا آمد و رب کے اخراجات برداشت کرے تو ہر کام چھوڑ کے کربلا جائیے گا پھر دیکھیے گا آپ کی زندگی میں کیا انقلاب آتا ہے اتنا دل روشن ہوتا ہے کس طرح سے آپ سرخرو ہوتے ہیں پوری زندگی آپ کی منقلب ہو جائے گی دیکھیں عزیزو دل کا رونا بہت ضروری ہے اور آواز کا بلند ہونا بھی بہت ضروری ہے دونوں چیزوں سے محروم نہ رہیے گا آقا حسین نے کہا بنی اسد جب ہمارا کوئی آئے تو اسے ہماری قبر کا پتہ بتانا اور اسے 3 دن مہمان رکھنا یہ امام حسین علیہ السلام نے بنی اسد سے فرمایا قبر کا پتہ بتانا اور اسے 3 دن مہمان رکھنا کتنا خیال ہے آپ کا امام کی دور بھی نگاہیں آپ کو دیکھ رہی ہے کربلا جانے والوں کو امام کربلا سے دیکھ رہے ہیں اے بنی اسد ہمارے چاہنے والے جب یہاں آئے تو انہیں ہماری قبر کا پتا بتانا ہمارے درمیان کچھ دوست بیٹھے ہوئے تھے اور اس طرح کی بات ہونے لگی کہ مکے میں اور ہر دنیا کے اجتماع میں جب لوگ جمع ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی واقعہ ضرور ہو جاتا ہے کسی کے مرنے کی خبر کسی کے حادثے کی خبر یہ ضرور ہو جاتی ہے پچھلے سال 6 کروڑ تک کا ملنا لوگوں نے بتایا مگر کربلا میں کسی کی شہادت نہیں ہوئی کربلا میں کوئی مارا نہیں گیا کیوں اس لیے کہ فرشتوں کو اللہ نے موکل بنا دیا ہے کہ جو بھی قبر حسین پر آئے اس کی حفاظت کرو خصوصاً آقا ابو الفضل العباس عزاداران مظلوم کربلا کے محافظ ہیں اور زائروں کے محافظ ہیں انشاءاللہ کسی دن موقع ملا تو آپ کی خدمت میں کروں گا بلند آواز سے رونے کا وعدہ کیجئے تو بس جناب عباس کے جذبات میں مجلس کو تمام کرنا چاہتا ہوں عزاداران مظلوم کربلا یہ ہے کربلا بنی اسد سے وصیت کی امام حسین علیہ السلام نے اس کے بعد اس کی عورتوں کو بلایا تو اب مردوں کا فریضہ ہو گیا ناچے کربلا یاد رکھے عورتوں کو بلایا اور اسے کہا اے بنی اسد کی عورتوں
ہم تم سے یہ کہتے ہیں کہ اگر تمہارے مرد ظالم کے خوف سے ہمارے جنازوں کو دفن نہ کرے تو تم آگے ہمارے لاشوں کو دفن کر دینا. کتنا مظلوم ہے آقا کا حسین. اے بچوں میں تم سے خطاب کر رہا ہوں جو مجلس میں شریف ہو اور عورتوں کو عورتوں سے کہنے کے بعد ایک مطلب میرے آقا حسین نے فرمایا بنی حسن کے بچوں میرے قریب آؤ. اے بچوں اگر تمہارے ماں باپ ظالم کے خوف سے ہمارے لاشوں کو دفن نہ کرے اور ہمارا لاشا بے گوروں کا من پڑا رہے تو اے بچوں تم کھیلتے ہوئے چلے آنا. ایک ایک مسخات ہمارے لاشوں میں ڈالنا تاکہ ہمارا جنازہ چھپ جائے. اب آئیے شب جمعہ ہے اپنے امام سے رجوع کرتے ہیں زیارت نائیہ میں امام فرماتے ہیں میرے جد مظلوم آپ پر ہمارا سلام ہے. آپ کا بے گوروں کا فلا شاہ عرض کر بنا بے پڑا رہا جزا کر نام دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے ورنہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا. میرے مولا فرماتے سلام ہو اس رخسار پر جو خاک اور خون میں رنگین ہوئے لیکن کربلا میں رونے کا سما بک رہا ہے. امام علیہ السلام عرض کر بنا بے چلتے چلتے نشیب میں پہنچے تو حالت طویل ہو گئی. اصحاب نے پوچھا مولا کیا ماجرا ہے آپ کی حالت طویل ہو گئی بس حسین اسی زمین پہ بیٹھ گئے. حاذا مقتلی یہ ہمارا مقتل ہے یہی علی اکبر قتل کیا جائے گا یہی عباس کے شان قلم ہو گئے یہاں میں ذبح کیا جاؤں گا یہ میرا مقتل اہل حرم میں رونے کا کہرام برپا ہوا. تمام مرد و زن رونے لگے سب سے زیادہ حالت طویل تھی جناب زینب کی. مجنون امام آگے بڑھے کہا بہن زینب کیوں رو رہی ہے کہا بھیا ارے ہم یہاں اس لیے نہیں آئے ہیں کیوں جڑ جائیں. مولا نے فرمایا زینب صبر کرو مشیت الہی اسی میں ہے کہ دین کی بقا کے لیے تیرا بھائی قربان ہو جا. Yeah.
And
Yeah.